پیغام مہاجر پھیلایا، چل اٹھ رے مہاجر جا ذرا، ہے وقت کڑا سر پہ آیا، جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر۔ زنجیر میں بن کر مت رہنا، قائد کا ہے ہم کو یہ کہنا، کوئی بھی نہیں تیرا ثانی، کوئی بھی نہیں تیرا ثانی، اس دیس کا ہے تو ہی بانی، تلوار اٹھا طاقت بن جا، چل اٹھ رے مہاجر جا ذرا، ہے وقت کڑا سر پہ آیا، جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر۔ الطاف حسین نے فرمایا، پیغام مہاجر پھیلایا، چل اٹھ رے مہاجر جا ذرا، ہے وقت کڑا سر پہ آیا، جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر۔ وہ سب شکن اولاد ہے تو، سر سید کی اولاد ہے تو، جب دھرتی ہے جاگیر تیری، جب دھرتی ہے جاگیر تیری، کیوں بدل نہیں تقدیر تیری، ہر دور میں خود کو لٹوایا، چل اٹھ رے مہاجر جا ذرا، ہے وقت کڑا سر پہ آیا، جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر۔ الطاف حسین نے فرمایا، پیغام مہاجر پھیلایا، چل اٹھ رے مہاجر جا ذرا، ہے وقت کڑا سر پہ آیا، جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر۔ تحریک کے ہم ہیں پروانے، الطاف حسین کے دیوانے، پیغام مہاجر دینا ہے، پیغام مہاجر دینا ہے، قائد کا یہ ہم کو کہنا ہے، پرچم مہاجر لہرایا، چل اٹھ رے مہاجر جا ذرا، ہے وقت کڑا سر پہ آیا، جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر۔ الطاف حسین نے فرمایا، پیغام مہاجر پھیلایا، چل اٹھ رے مہاجر جا ذرا، ہے وقت کڑا سر پہ آیا، جیے مہاجر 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 جیے مہاجر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بابائے مہاجر قوم، بانی و قائد تحریک الطاف حسین بھائی، اس ویڈیو بریفنگ میں میرے ساتھ موجود ڈپٹی کنوینر قاسم رضا بھائی، اراکین رابطہ کمیٹی منظور بھائی، سفیان یوسف بھائی، اور اس ویڈیو بریفنگ کو جہاں جہاں دیکھا اور سنا جا رہا ہے، قائد تحریک الطاف حسین بھائی کے چاہنے والوں، وفا پرستوں، السلام علیکم۔ اس ویڈیو بریفنگ کے باقاعدہ آغاز سے پہلے میں انجینئر ساتھیوں سے کہوں گا کہ قائد تحریک الطاف حسین بھائی کا جو 2 فروری بروز ہفتہ جو اہم تاریخی اور انقلابی خطاب ہونے جا رہا ہے، اس کے حوالے سے جو پرومو آپ نے جاری کیا ہے، وہ ناظرین کی خدمت میں پیش کر دیں۔
अजीज तहरीकी साथियों, अस्सलाम वालेकुम। कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन 2 फरवरी 2019 बरोज हफ्ता इंतहाई अहम, इनकलाबी और तारीखी ऐलान करेंगे। वफा परस्त माएँ, बहनें, बेटियां, बुजुर्ग, नौजवान तलबा और तालबात, बिलखुसूस मिलेनियल्स बराह रास्त का मुलाहिजा करने के लिए खुद को तैयार रखें। अपने मोबाइल फोन, कंप्यूटर, लैपटॉप, नेट पर डेटा, बिजली का इंतजाम और दीगर जरूरी इंतजामात पहले ही से मुकम्मल करके रखें ताकि उन्हें किसी किस्म की मुश्किल का सामना ना करना पड़े। बलोच, पश्तून और दीगर मजलूम कौमियतों से ताल्लुक रखने वाले अफराद भी कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन के खिताब को लाजमी सुने। जो कौमें हर किस्म की कुर्बानी देने का जज्बा रखती हैं, उन्हें बंदूक, गोला बारूद और रियासती मजालिम से खौफजदा नहीं किया जा सकता। वफा परस्त माएँ, बहनें, बेटियां, बुजुर्ग और नौजवान तहरीक साथी अपनी कमर कस लें और हुकूक की जद्दोजहद के लिए खुद को ज़हनी और जिस्मानी तौर पर तैयार रखें। शुक्रिया। कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई के चाहने वालों, वफा परस्तों, ये आपने प्रोमो देखा। कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ 2 फरवरी बरोज़ हफ्ता एक इंतहाई अहम, तारीख़ी और इनकलाबी खिताब करने जा रहे हैं। और जब से ये ऐलान हुआ है कि अल्ताफ़ भाई का जो खिताब है 2 फरवरी का, और इस हवाले से जब सोशल मीडिया पे और दीगर जो सोशल मीडिया के टूल्स हैं उनके हवाले से जब ये ऐलान हुआ, तो ज़ाहिर है कि करोड़ों अफराद जो कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई के फॉलोअर्स हैं उनको चाहते हैं, माएँ, बहनें, बुज़ुर्ग, नौजवान, बिलखुसूस मिलेनियल्स, वो बेचैनी से अल्ताफ़ भाई के इस खिताब का इंतज़ार कर रहे हैं। और जैसे ये खबर जारी हुई वैसे ही इस्टेब्लिशमेंट बौखला गई और पागल हो गई। गुज़िश्ता 5.5 बरस से जारी ये मौजूदा ऑपरेशन, इसमें ये मज़ीद तेज़ी और शिद्दत ले आए। और जब अल्ताफ़ हुसैन भाई ने 27 जनवरी को पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट का जो धरना और एहतिजाज सोहराब गोट पे जो जारी है उसमें शिरकत की अपील की, तो उसमें माएँ, बहनें, बुज़ुर्ग, नौजवान, मिलेनियल्स और आवाम बड़ी तादाद में वहाँ पहुँचे और अल्ताफ़ भाई की इस अपील पर लब्बैक कहा। उस दिन से इस इस्टेब्लिशमेंट ने, इसके इदारों ने, फ़ौज, ISI, पुलिस और दीगर इदारे, इन्होंने चादर और चार दीवारी का तक़द्दुस पामाल करना शुरू किया और गैर कानूनी छापे और गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू किया। और अब तक MKM के दर्जनों कारकुन और हमदर्द गिरफ्तार किए जा चुके हैं। और ये तमाम छापे और गिरफ्तारियां ये यहाँ वाज़े रहे कि बग़ैर किसी वारंट के हैं। कोई वारंट नहीं शो करती, पुलिस आती है या दीगर पुलिस के इदारे आते हैं या रेंजर्स आती है या सादा लिबास में ये जो इनके एहलकार हैं वो आते हैं, कोई वारंट नहीं। ख़वातीन से, माँओं बहनों से बदतमीज़ी, बदतहज़ीबी, मार पीट अलग। और इन छापों में
نہ کسی خاتون کا خیال رکھا جا رہا ہے، نہ کسی بزرگ کا خیال رکھا جا رہا ہے، اور نہ معصوم بچوں کا خیال رکھا جا رہا ہے۔ سیڑھیاں لگا کے یہ گھروں میں کود رہے ہیں، دروازے توڑ کے یہ گھروں میں گھس رہے ہیں۔ گزشتہ رات یعنی 30 اور 31 جنوری کی درمیانی شب تقریباً صبح 4:30 بجے سے 5 بجے کے درمیان MKM کی رابطہ کمیٹی کے سابق رکن اور ایک بزرگ رہنما، انقلابی نام مومن خان مومن بھائی کو ان کے صاحبزادے جواں سال صاحبزادے محسن کے ساتھ ان کے اپارٹمنٹ سے گرفتار کیا گیا ہے، اور گرفتار کرنے کے بعد لاپتہ کر دیا گیا ہے۔ ان کی معصوم صاحبزادی وہاں موجود، اور سب اہل خانہ پریشان، دوست احباب پریشان، اور وہ مختلف تھانوں میں چکر لگا رہے ہیں، مگر مومن خان مومن بھائی، ان کے صاحبزادے اور گزشتہ 4-5 روز میں جتنی انہوں نے گرفتاریاں کی ہیں، سب کو لاپتہ کیا انہوں نے۔ یہ مومن خان مومن بھائی ہیں، اور ان کی بابت میں یہ بتا دوں کہ یہ بزرگ ہونے کے ساتھ ساتھ انتہائی علیل ہیں اور شدید علیل ہیں، اور یہ کینسر کے موذی مرض میں بھی مبتلا ہیں۔ ان کا علاج ہو رہا ہے، اور گزشتہ کافی عرصے سے مومن بھائی کسی بھی قسم کی ایکٹیویٹی میں ہیں ہی نہیں، کیونکہ ان کا مسلسل علاج چل رہا ہے SIUT میں، سندھ انسٹیٹیوٹ آف یورولوجی اینڈ ٹرانسپلانٹیشن، وہاں پر ان کا علاج چل رہا ہے، اور کینسر کا علاج چل رہا ہے۔ ابھی گزشتہ روز ہی ان کی کیمو تھراپی چل رہی ہے، گزشتہ روز ہی ان کی ریڈیو تھراپی بھی ہوئی ہے، اور یہ بغیر دوائیوں کے مومن بھائی رہ نہیں سکتے۔ ان کی زندگی کو شدید خطرات لاحق ہیں۔ مومن بھائی کے جو وکلا ہیں ان کو ایکسس نہیں دیا جا رہا، تھانوں میں جا رہے ہیں تو تھانے والے جو علاقے کا تھانہ اور دیگر تھانے وہ ڈینائی کر رہے ہیں، رینجرز کے پاس جا رہے ہیں تو رینجرز ڈینائی کر رہی ہے۔ یہ کس قسم کا قانون ہے، کس قسم کا ملک ہے یہ، کہ یہاں پر تم آؤ اور ان بے گناہوں کو تم چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرو اور ان کو گرفتار کرو بغیر کسی وارنٹ کے، اور گرفتار کرنے کے بعد لاپتہ کر دو، اور جب علاقے کے تھانے میں جاؤ اور متعلقہ رینجرز کے ہیڈ کوارٹر میں جاؤ تو وہ انکاری ہوں، جبکہ پورے اہل خانہ گواہ ہیں اس بات کے، اور پورا محلہ گواہ اس بات کا کہ مومن خان مومن بھائی کو ان کے جواں سال صاحبزادے محسن کے ساتھ گرفتار کیا گیا ہے 4:30 بجے سے 5 بجے کے درمیان گلستان جوہر کے علاقے سے۔ اس کے گواہان موجود ہیں، اہل محلہ موجود ہیں، جو بتا رہے ہیں کہ مومن خان مومن بھائی کے گھر سے ان کے سارے ٹیلی فونز لے لیے گئے، موبائل فونز ان کے گھر والوں سے، اور ان کے گھر سے جو کاغذات ہیں اور دیگر اشیاء ہیں وہ اٹھا کے لے گئے۔ باہر ان کی کھڑی ہوئی گاڑی کی تلاشی بھی لی گئی ہے، اس گاڑی میں سے بھی کچھ نکال کے لے گئے۔ یہ کس قسم کا ملک ہے؟
किस किस्म का आइन और कानून है ये कि ये दरिंदे, ये फौज, ये आईएसआई, ये रेंजर्स, ये पुलिस और दीगर इदारे, उसके एहलकार, ये वहशी दरिंदों की तरह दंदनाते घूम रहे हैं पूरे शहर में। मैं यहां पर ये एक नुक्ता जरूर बयान करना चाहूंगा कि पाकिस्तान की अदालत ने कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई की तहरीर, तस्वीर और तकरीर पर गैर आइनी और गैर कानूनी पाबंदी लगाई हुई है। एमकेएम की सरगर्मियों पर सियासी और फलाई, उन पर गैर आइनी और गैर कानूनी पाबंदी लगा रखी है। और दूसरी तरफ पाकिस्तान की रोज़ी पिक्चर ये शो की जाती है कि यहाँ हर तरह की शख्सी आज़ादी है दुनिया में, दुनिया बेवकूफ़ नहीं है। और पिक्चर ये शो की जाती है कि यहाँ सहाफ़त और मीडिया बहुत आज़ाद है। एक लम्हे के लिए अगर ये मान लिया जाए, जिसको हम नहीं मानते और न दुनिया मानती है, मगर एक लम्हे के लिए तुम जो इलॉजिकल और अनकॉन्स्टिट्यूशनल और अनलॉफुल एक्ट के तहत तुमने जो अल्ताफ भाई की तहरीर, तस्वीर पर, तकरीर पर पाबंदी लगाई है, तो एमकेएम की राबता कमेटी के ऊपर कोई पाबंदी नहीं है, किसी अदालत में नहीं है। हम अपना मुकदमा जो जुल्म हो रहा है अल्ताफ भाई के फॉलोवर्स पर, अगर हम अपना मुकदमा लेके जाते हैं और हम ये बताते हैं कि जो रीसेंट वेव ऑफ ये टेरर है, ये रियासत का जो गिरफ्तारियां गैर कानूनी और गैर आइनी छापे और गिरफ्तारियां हैं, और उस पर हम अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराते हैं और प्रेस रिलीज भेजते हैं और बात करते हैं कि जनाब ये वाक़या हुआ है, ये छापा पड़ा है और ये गिरफ्तारी हुई है गैर कानूनी और गैर आइनी, तो ये जो मीडिया बहुत शोर करता है ना कि बहुत आज़ाद है ये, तो ये उसको रिकॉर्ड पे लेके नहीं आता, उसको कवर नहीं करता। आपसे हम अल्ताफ भाई के जो फॉलोवर्स हैं, आप और पूरी दुनिया, राब्ता कमेटी इस सोशल मीडिया के ज़रिए फिर अपना एहतजाज और अपना मौक़िफ़ बयान करती है, क्योंकि उस मुमलिकत में जिसको इस्लामी जमहूरिया नामी पाकिस्तान, उसमें ना इस्लाम का कहीं वजूद है कि जो इस्लाम की तालीमात है, ना जमहूरियत है, और जिस पाकिस्तान की तुम बात करते हो ना वो पाकिस्तान मौजूद है। ये सरासर जुल्म है, ये बर्बरियत है, ये सफ़ाकियत है, ये यजीदियत है कि तुम चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करो, घरों में दरवाजे तोड़ के घुसो और छापे मारो गैर आइनी और गैर कानूनी, और गिरफ्तारियां करो गैर आइनी और गैर कानूनी, और उनको लापता कर दो। और जब अहले खाना और वकला और दोस्त अहबाब उनकी मदद को आगे आए तो तुम उनके वेयर अबाउट्स बताने से इनकार कर दो। सबसे पहला सवाल तो इलाके के थाने से पड़ता है कि तुम्हारे इलाके के थाने में एक गैर आइनी और गैर कानूनी छापा मारा गया और गिरफ्तारी की गई और लापता किया गया। मगर यहां पर थाने हो या अदालतें हो या सहाफत हो या पार्लियामेंट हो, यहां पर बेगुनाहों की कोई सुनवाई नहीं है। वहां पर पाकिस्तान में सिर्फ बदमाशी और बदमाशों की हुकूमत है, सिर्फ धौंस और धांधली की हुकूमत है, सिर्फ फौज की और उसकी हाकिमियत की हुकूमत है, इसके अलावा कुछ नहीं है। ये जो तुम ह्यूमन राइट्स और उसकी बात करते हो, मोमिन खान, मोमिन भाई, उनके साहबजादे के हवाले से और दीगर गिरफ्तारियों के हवाले से
हमने यूनाइटेड नेशंस में आगाह कर दिया है, और जो दुनिया भर की, ये मोमिन खान मोमिन भाई और उनके साहबजादे मोहसिन की तस्वीर है, ये आप देख रहे हैं स्क्रीन पर। और वो जो SOS जो जारी किया है, जो अर्जेंट एक्शन हमने पूरी दुनिया में भेजा है, वो दिखाइए। ये हमने, क्योंकि तुम्हारी अदालतें, तुम्हारी पार्लियामेंट और तुम्हारे ये खून आशाम दरिंदे भेड़िए और इदारे ये नहीं सुन रहे बेगुनाहों की आवाज़, लिहाजा हमने पूरी दुनिया में यूनाइटेड नेशन समेत इंसानी हुकूक के तमाम इदारों के समेत और उनके सरबराहान समेत ये हमने भेज दिया है एमनेस्टी इंटरनेशनल, ह्यूमन राइट्स वॉच, एशिया वॉच और दीगर इदारों को और उनके सरबराहान को। और MKM के जितने ओवरसीज़ यूनिट्स हैं, उनके ज़िम्मेदारान और कारकुनान और अल्ताफ़ भाई के चाहने वाले, वो तमाम अपने अपने ममालिक में अपने कांग्रेसमैन, सेनेटर्स और पार्लियामेंटेरियंस को और ह्यूमन राइट्स के इदारों को, उन ऑफिसेस को, उनसे मुलाकात भी कर रहे हैं और पाकिस्तान का असल मकरू चेहरा भी दिखा रहे हैं, और ये हम दिखाते रहेंगे, इससे हम नहीं रुकेंगे, क्योंकि अल्ताफ़ भाई ने हमें सच और हक बोलने का दर्ज दिया है और तरबियत की है हमारी। हम उस कायद के फॉलोवर हैं। तुम ये जुल्म सितम कर लो, दुनिया तुम्हें किस नज़र से देखती है, ये मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान जिसको तुम कहते हो ना, यहाँ पर राव अनवार जैसे को तुम बहादुर बच्चा कहते हो, दुनिया नहीं कहती है, न दुनिया मानती है उसको। फुल प्रोटोकॉल के साथ तुम बेगैरत जो है उसको अदालत में पेश करते हो, अदालत उसको बुलवाती रही, वो नहीं आया, सुप्रीम कोर्ट बुलाती रही। सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस जो बरमबाज साकिब निसार था वो बुलाता रहा, वो नहीं आया, वो अपनी मर्जी से आया और आके SSP रैंक का एक बंदा ये कह रहा है कि उसकी जान को खतरा है। ये राव अनवार शहीद वफा प्रोफेसर डॉक्टर हसन जफर आरिफ भाई की शहादत में मुलव्वस, नकीबुल्लाह की शहादत में मुलव्वस और हजारों बेगुनाहों की मावरा अदालत शहादत में मुलव्वस। ये चौड़ा होके पहुंचता है सुप्रीम कोर्ट में और किसी आम दरवाजे से नहीं जाता है, ख़ास दरवाजे से इसको बुलाया जाता है, इसको बहादुर बच्चा कह के पुकारा जाता है। ये तुम्हारी इस्लामी रियासत, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जिसको तुम कहते हो, यहाँ पर जो धरना दे के बैठ जाए, तुम्हारी रेंजर्स जो है कराची के गली गली में जो है नौजवानों के उनके मुंह सूंघती फिरती है, फैमिलीज को तंग करती फिरती है, घरों में कूदती है, छापे गिरफ्तारियां करती है, मावरा अदालत शहादत करती है, लापता करती है। और वो रेंजर्स जो है वहाँ पर पिंडी इस्लामाबाद में जब धरना देता है खादिम हुसैन रिजवी, तो वहाँ जाके लाठियाँ लेके खड़ी हो जाती है। और कराची एयरपोर्ट पर जब आता है तो उसको फुल प्रोटोकॉल दिया जाता है इस खादिम रिजवी को। मैं इंजीनियर साथियों से कहूँगा वो प्रोटोकॉल दिखाएं। यह तुम्हारी इस्लामी रियासत, ये इसको फुल सलामी दी जा रही है। ये वो एहलकार हैं जो इस तस्वीर में आ सके हैं, इसके अलावा दर्जनों एहलकार इसका माथा हाथ पैर चूम रहे खड़े होके, जो पूरी रियासत को मफलूज करके रखता है, गालियां देता है, कत्ल के फतवे जारी करता है, उसको तुम प्रोटोकॉल देते हो। और मोमिन खान मोमिन 66-67 बरस के बुजुर्ग, कैंसर का उनका इलाज हो रहा है। ये मोमिन खान मोमिन को 2016 में जब गिरफ्तार किया गया था गैर कानूनी तौर पर बिला जवाज, इनको कई महीने जब
शहीद वफा प्रोफेसर डॉक्टर हसन जफर आरिफ भाई को गिरफ्तार किया था, और इनको भी, मोमिन खान मोमिन भाई को भी 6 माह से ज़ायद अरसे तक पाबंद सलासल रखा गया। ये प्रोफेसर डॉक्टर हसन जफर आरिफ 72 साल फिलासफर, पाकिस्तान में फ़लसफ़े का सबसे बड़ा नाम, और इनको मावरा अदालत शहीद करके फेंक दी गई। ये इनको हथकड़ी लगी है। ये DGISPR जो 2:30 बजे उठ के ट्वीट करता है और ले जाके ये सहाफ़ियों को, ये आज़ादी सहाफ़त के जो चैम्पियन बनते हैं, ले जाके इनको वज़ीरिस्तान का विज़िट कराता है और बोलता है कि सब अमन है, जो खैसूर में वाक़या उसके बाद। और ये सहाफ़ी ज़रख़रीद, जिनको ये हुक्म है कि 6 महीने तक तुमने मस्बत रिपोर्टिंग करनी है, ये मस्बत रिपोर्टिंग कर रहे हैं और जाके अमन की बांसुरियां बजा रहे हैं, चैन की बांसुरियां बजा रहे हैं। वहां पर कत्लेआम हो रहा है बेगुनाहों का, वजीरिस्तान में, कबायली इलाकों में। मावरा अदालत शहादतें हो रही हैं कराची में, गायब किया जा रहा है। मैं यहां ये बात वाजे कर देना चाहता हूं कि ये गफूरे के जितने भी एजेंट दलाल हैं, ये साफ़ी, जो ये गफूरे के और फौज के और ISI के दर्स पर अमल पैरा होकर ये कह रहे हैं कि अमन है, जो कि दुनिया नहीं मानती, हम नहीं मानते, कोई नहीं मानता, मगर ये मुझसे रहे कि अमन है, क्योंकि गफूरे ने कहा इनको, फौज ने कहा, इनके बाप ने कहा इनको अमन है। तो कराची की सड़कों पर आओ, कबायली इलाकों में जाओ, अकेले जाओ ना, गफूरे के साथ क्यों जाते हो उसकी छतरी तले? तुम लोगों ने, जितने भी ये साफ़ी हैं और एंकर्स और तज्जिया निगार, अगर तुम लोगों ने मोमिन खान मोमिन भाई और दीगर जो बेगुनाह हैं, जिनको गैर आईनी, गैर कानूनी तौर पे बिला जवाज़ गिरफ्तार करके लापता किया गया है, इसी तरीके से कबायली इलाकों में, और आज भी कोयटा प्रेस क्लब पे PTM का जो वहाँ पर मुजाहरा हो रहा था, वहाँ पर भी इन्होंने शेलिंग की है, वहाँ पर भी इन्होंने लाठीचार्ज किया, वहाँ पर भी गिरफ्तारियाँ की, और जो बलोच ख़वातीन वहाँ बैठी थीं उनको भी जुदोकोब किया इन्होंने। अगर अमन है तो इधर आके मालूम करो, और अगर तुम मोमिन खान मोमिन भाई, उनके साहबजादे और दीगर ये बिलाजवाज गैर कानूनी गैर आईनी गिरफ्तारियां जो की हैं, अगर तुम इसको मेंशन नहीं करोगे तो हम पूरे हक बजाने में इस बात को मानने में कि तुम ISI के एजेंट हो और उनके पेरोल पे काम कर रहे हो। इसके अलावा और कुछ नहीं है। कौन सी सहाफत और कैसी सहाफत और कैसी आज़ादी सहाफत? कल को तलत हुसैन ने बताया था कि तुम्हारा एक रिटायर्ड कर्नल वो टिकर लिखवाता है, वो बताता है कि कौन सी खबर चलनी चाहिए, कौन सी नहीं चलनी चाहिए। तो आसिफ गफूर तो बहुत बड़ी तोप चीज़ होगा तुम्हारे लिए। तुम तो एक रिटायर्ड कर्नल के आगे माथा और घुटने टेक देते हो। तुम लोग को शर्म नहीं आती और अपने आप को तुम साफ़ी कहते हो, आज़ादी सहाफ़त के अलंबरदार बनते हो। और फिर तलत हुसैन का अशर भी देख लिया सबने, या जिन सहाफ़ियों ने या जिन तज्जिया निगारों ने या जिन लिखारियों ने सच लिखा उनका अशर भी देख लिया कि इस फौज ने और ISI ने क्या किया, उनका अशर। अगर हम अपनी खबरें देते हैं, कोई कॉलम देते हैं, या इवन कोई सहाफ़ी भी देता है,
تو وہ شائع نہیں ہوتا. ہم سچ بیان کرتے ہیں. یہ کون سی آزادی صحافت ہے؟ ہمیں سمجھا تو دو نا. کس آزادی صحافت کے تم چیمپئن بنتے ہو؟ تم لوگ تو اتنے بے غیرت ہو کہ جو سانحہ آرمی پبلک اسکول ہوا اس کے قاتل کو اور اس کے ترجمان کو تم ایک ادیب اور شاعر کہہ کے پیش کرتے ہو، اور تم بولتے ہو کہ جناب یہ بہت شریف النفس انسان ہے، اور یہ شخص یہ کھڑا ہو کے یہ بیٹھ کے احسان اللہ احسان. میں انجینئر ساتھیوں سے کہوں گا کہ وہ ویڈیو دکھائیں جس میں اس نے کھلے عام ایم کیو ایم کو دھمکی دی ہے، اور یہ اپنا اس کو فوج اور آئی ایس آئی اس کو اپنا گھر داماد بنا کے بیٹھی ہے. وہ دکھائی گا ذرا. کہ عرصہ دراز سے پورے ملک میں خصوصاً کراچی میں ایم کیو ایم متحدہ قومی موومنٹ کی جانب سے کھلی دہشت گردی جاری ہے، اور ان کے اس دہشت گردی میں کہیں عام مسلمان مارے جا رہے ہیں، کہیں علماء کا قتل ہو رہا ہے، اور کہیں مظلوم تاجروں کو بتہ نہ دینے کی صورت میں مارا جاتا ہے. تحریک طالبان پاکستان نے ایسے حالات میں فیصلہ کیا ہے کہ ہم ان مظلوم علماء، عوام علماء اور تاجر برادری کا ساتھ دیں گے، اور وہ تنظیم جو ظلم ڈال رہی ہے، وہ پارٹی جو ظلم کی تاریخ رقم کر رہی ہے، ان سے نمٹنے کا فیصلہ کر لیا ہے. یعنی میرا مطلب متحدہ قومی موومنٹ ہے. تو اس کے لیے ہم نے پہلے بھی اعلان کیا تھا کہ ہم متحدہ قومی موومنٹ سے نمٹیں گے، اور ان کے لیے کارروائیوں کا ایک سلسلہ شروع کیا تھا ان سے نمٹنے کے لیے. تو اس سلسلے میں پہلی کارروائی ہم نے ان کے جلسے پہ حملہ کر کے کیا، دوسری کارروائی ان کے ایم پی اے کو قتل کر کے کیا. انشاءاللہ ان کے آج کے علماء کے قتل کے بعد یہ ہماری کارروائی اور بھی تیز ہوگی، اور ہم ان سے سختی سے نمٹیں گے. دوسری بات جو تحریک الطاف حسین بھائی کے چاہنے والوں، وفا پرستوں، یہ دیکھا آپ نے احسان اللہ، یہ اس کو اپنا گردمات بنا کے بیٹھے ہیں، یہ فوج اور آئی ایس آئی، اور یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کو یہ بیوقوف بنا لیں گے، ان کی آنکھوں میں دھول جھونک جائے. اس طرح نہیں ہوتا نا. یہ کھلے عام دھمکیاں دے رہا ہے، اور منظر امام بھائی کی شہادت کے حوالے سے یہ بات کر رہا ہے، جو ایم کیو ایم کے ایم پی اے رہے جو شہید کیے. اور یہ صحافی جو بات کرتے ہیں کہ یہ امن ہے اور آزادی یہ صحافت ہے، یہ اس کو شاعر اور ادیب بنا کے پیش کر رہے ہیں. 150 سے زائد بچے اور اساتذہ شہید کیے گئے آرمی پبلک اسکول میں. یہ شخص براہ راست ملوث ہے. تم ملٹری کورٹس کی بات کرتے ہو، تو ملٹری کورٹس تم نے کیا کس کے لیے رکھ چھوڑی ہیں؟ اس کو احسان اللہ احسان کو گھردماد بنا کے رکھا ہوا ہے. اس کو شاعر اور ادیب بنا کے یہ صحافی پیش کرتے ہیں کہ بڑے ملنسار ہیں، ڈاؤن ٹو ارتھ ہیں، فلانا ہے، ڈھماکہ ہے یہ شخص. اور یہ ہزاروں افراد کے بے گناہوں کے کا یہ قاتل ہے. یہ آرمی پبلک اسکول کے بچوں اور اساتذہ کا قاتل ہے یہ. اور تمہارے میں اتنی غیرت ہوتی تو تمہارے فوجیوں کا بھی یہ قاتل ہے، جس کو تم شاعر اور ادیب بنا کے پیش کرو. تمہارے صحافیوں کا بھی قاتل ہے یہ، جس کو تم شاعر اور ادیب. تم لوگ کو شرم نہیں آتی بغیر تو؟ مومن خان مومن بھائی کو تم نے گرفتار کر کے لاپتہ کیا ہے. ابھی پچھلے دنوں مومن خان مومن بھائی جب کورٹ میں اپنی پیشی میں گئے تو وہ بے ہوش ہو گئے تھے وہاں پر. اور بڑی مشکلوں سے ان کی، جس کو کہہ لیں کہ ان کی دیکھ بھال کی گئی تو وہ ہوش میں آئے. ان کا کنٹینیوس علاج چل رہا ہے. اور یہ مستنڈے جو بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جن کو ابھی دکھایا ہے احسان اللہ احسان کو،
ان کو اپنے گھر میں یہ گھر داماد بنا کے شاعر ادیب بنا کے پیش کرتے ہیں میڈیا پہ. اس میڈیا پہ جو میڈیا کہہ رہا ہے کہ پاکستان میں وزیرستان میں کراچی میں اور پاکستان کے دیگر علاقوں میں امن ہے. تمہارا امن ہمیں نظر آتا ہے جب تم کہتے ہو کہ احسان اللہ احسان شاعر اور ادیب ہے, بہت سافٹ سپوکن ہے, ملنسار ہے, بہت شریف النفس شخص ہے. یہ ایجنسیاں اور ان کی پھرتیاں اس وقت غائب ہو جاتی ہیں جب ان کا ایک ایس پی جو ہے وہ اغوا ہوتا ہے اور پورا علاقہ ٹریول کرتے ہوئے وہ افغانستان جاتا ہے. 150 چوکیاں پڑتی ہیں راستے میں, کسی چوکی پہ نہیں روکا جاتا, اور وہاں جو ہے اس کو قتل کر دیا جاتا ہے. تو یہ تمہاری پھرتیاں ہیں. اور تم جو ہے اس طرح کے کیریکٹرز کو, راؤ انوار کو تم پروٹوکول دو, خادم رضوی کو تم پروٹوکول دو, احسان اللہ احسان کو گھر داماد بنا کے تم رکھو, اور دیگر دہشت گردوں کو اور تنظیموں کو, ان کو سب کو آزادی ہے. ان کو مذہبی آزادی بھی ہے, ان کو سیاست میں حصہ لینے کی بھی آزادی ہے, ان کو مادر پدر آزادی ہے. اور تم ان کو پروٹوکول بھی دیتے ہو, ان کو سلام بھی کرتے ہو, ان کو سلوٹ بھی کرتے ہو, ان کے ماتھے ہاتھ پیر بھی چومتے ہو تم, اور پھر کہتے ہو کہ دنیا ہمارے ساتھ بڑا ظلم کر رہی ہے. ظلم تو تم دنیا کے ساتھ کر رہے ہو. یو آر اے ٹیررسٹ اسٹیٹ. یہ دیکھیے یہ کہ یہ کسی سندھ کے کسی دور دراز قصبے کی نہیں, شہر لاہور کی ہے یہ, اور یہ وانٹیڈ ٹیررسٹ بیٹھے ہیں. یہ ہے, پڑھیں سورہ فاتحہ برائے نیشنل ایکشن پلان. یہ جیٹ بلیک دہشت گرد, ان کو تم سلوٹ مارتے ہو, یہ تمہیں نظر نہیں آتے. یہ چندہ جمع کریں تو تمہیں نظر نہیں آئے, وہ بتہ نہیں ہے تمہارے لیے نا, کیونکہ تمہیں بھی تو حصہ پہنچتا ہے نا اس میں سے. یہ سیاست میں حصہ لیں تو الیکشن کمیشن بولے کہ نہیں ہمیں نہیں پتا کس کا کس سے کیا تعلق ہے. پوری دنیا بتا رہی ہے کس کا کس سے کیا تعلق ہے. جلسے جلوس ہو رہے ہیں, سب کو پتا ہے کس کا کس سے کیا تعلق ہے. اعلانات ہو رہے ہیں, بینرز لگائے جا رہے ہیں, ہینڈ بلز لگائے جا رہے ہیں, مگر کس کا کس سے تعلق ہے یہ الیکشن کمیشن کو نہیں پتا. کالعدم تنظیموں کے افراد اور تنظیمیں خود حصہ لے رہی ہیں, الیکشن کمیشن کو نہیں پتا. ہاں ان کو یہ پتا ہے کہ مومن خان مومن کہاں رہتے ہیں, ان کو یہ پتا ہے کہ مومن خان مومن کا بیٹا کہاں رہتا ہے, ان کو یہ پتا ہے کہ الطاف بھائی کے فالوورز جو ہیں وہ کہاں کہاں رہتے ہیں. مگر یہ دہشت گرد ان کو نظر نہیں آئیں گے, جو وانٹیڈ دہشت گرد ہیں, انٹرنیشنلی وانٹیڈ دہشت گرد ہیں, یہ ان کو نظر نہیں آئیں گے. یہ حافظ سعید کو جو ہے ادھر لے جا کے پہاڑیوں پہ گھمائیں گے, برف پوش پہاڑیوں میں. ایک سجدہ اللہ میاں کو کریں گے, دوسرا سجدہ حافظ سعید کو کریں گے, یہ بے غیرت عیسائی اور فوج. وہ دکھائیے گا انجینئر ساتھیوں سے درخواست ہے کہ حافظ سعید کے بارے میں جو بی بی سی جو انٹرنیشنل میڈیا کور کر رہا ہے کہ امریکہ نے یہ حافظ سعید یو ایس سیکس ری اریسٹ آف $10 million باؤنٹی کلرک حافظ سعید. $10 million لگائے ہوئے اس کے اوپر یو ایس نے. اور یہ جو ہے یہ آزادی سے گھومتا پھر رہا ہے, ان کی آنکھوں کا تارا ہے حافظ سعید. یہ نیوی بیس پہ حملہ کریں, کامرا پہ حملہ کریں, GHQ پہ حملہ کریں, ISI کے ہیڈ کوارٹرز پہ حملہ کریں, دیگر اداروں پر ان کے دفاتر پہ حملہ کریں, ان کو نظر نہیں آتا. ان کو نظر آئیں گے مومن خان مومن, ان کے جمع سال صاحبزادے,
इनको नज़र आएंगे वो लोग जो पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के एहतिजाज में शरीक हैं, ये उनके पीछे जाएंगे। कौन सा गैर आइनी या गैर कानूनी मुतालबा किया है पीटीएम के किसी भी जलसे में? और 27 जनवरी को जो सोराबगढ़ में, उस पर कौन सा गैर आइनी या गैर कानूनी मुतालबा किया गया जिसकी बुनियाद पर तुम ये बदमाशियां करते फिर रहे हो और ये रियासती बर्बरियत करते फिर रहे हो? अब ये प्रोटोकॉल देंगे, वो मैं इंजीनियर साथियों से कहूँगा कि वो यूनाइटेड नेशंस की वो दिखाएगा करारदाद, और यूनाइटेड नेशंस के उसमें ये शामिल है ये शख्स हाफिज सईद, ये यूनाइटेड नेशंस का है। अब दूसरे सफ़े पे जाइएगा, वो इसमें से दिखाएगा हाफिज सईद का, पेज 2 पे जो आपको दिया। मैं सिर्फ यहाँ पर इसकी चीदा बात पढ़ना चाहूँगा कि QDI 263 नेम हाफिज मोहम्मद सईद, 5 जून 1950 डेट ऑफ बर्थ, सरगोदा पंजाब पाकिस्तान, गुड क्वालिटी। ये ऑल्सो नोन एज हाफिज मोहम्मद साहब। हाफिज मोहम्मद सईद इज़ द लीडर ऑफ लश्कर तैयबा और फिर इंटरपोल -UN सिक्योरिटी काउंसिल स्पेशल नोटिस, ये वेब लिंक है। ये है इंटरनेशनली नोन वांटेड दहशतगर्द हाफिज मोहम्मद सईद। इसको ले जाके ये पिकनिकें मनाते हैं, इसके हाथ पैर चूमते हैं, और इसको प्रोटोकॉल किस तरह दिया जाता है, ये मैं इंजीनियर साथियों से कहूँगा ये हाफिज सईद को जो प्रोटोकॉल दे रहे हैं ये ज़रा दिखाइएगा। तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई के चाहने वालों, वफा परस्तों, एक जानिब ये जेट ब्लैक दहशतगर्द हैं, इंटरनेशनली नोन एंड वांटेड दहशतगर्द हैं, और इन्हें जो है पाकिस्तानी फ़ौज और ISI और दीगर इदारे तहफ़्फ़ुज़ देते हैं, और जिनके ख़िलाफ़ कार्रवाई के लिए नेशनल एक्शन प्लान नामी ये टोपी जो कौम को दी गई कि भाई जेड ब्लैक दहशतगर्दों के, ये जेड ब्लैक दहशतगर्द होता क्या, उसकी तारीफ तो बता दो ना तुम। यही है ना जेड ब्लैक दहशतगर्द, इंटरनेशनली नोन एंड वांटेड दहशतगर्द, जिनकी गिरफ्तारी के लिए कीमतें भी लगी हुई हैं, $10 मिलियन। ये सब वैशी दरिंदे कातिल एहसानुल्लाह एहसान, हाफिज सईद, खादिम रिजवी तुम्हारे कत्ल के फतवे दिए बगैर, तो तुम्हारे कत्ल के फतवे दिए हैं, सिटिंग चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के कत्ल के फतवे दिए हैं, सिटिंग चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के कत्ल के फतवे दिए हैं। ये दरिंदे आज़ाद घूम रहे हैं, और जो एक मॉडरेट लिबरल इनलाइटेंड आवाज़ है मोमिन खान मोमिन, उनको तुम गिरफ्तार कर रहे हो। तुम्हारी एजेंसियां इतनी जो उछल कूद कर रही हैं, उनको हर चीज़ पता होती है। पूरी वीडियो मौजूद है कि अली रज़ा आब्दी भाई को शहीद किया गया। एक तरफ बोलते हैं कि जनाब इसका कोई सबूत नहीं है, फिर बोलते हैं कि वीडियो में शनाख्त नहीं हो रही है। ये अली रज़ा आब्दी भाई, शहीद वफा प्रोफेसर डॉक्टर हसन ज़फ़र आरिफ भाई के साथ।
تمہاری پھرتیاں اور تمہاری توانائیاں اور تمہارا جو بھی ایکسپرٹیز ہے وہ سب غائب ہو گیا، جبکہ ویڈیو فوٹیج موجود ہے. قاتل علی رضا عابدی بھائی کو شہید کر رہا ہے، گولیاں مار رہا ہے، موجود ہے. اور جس ویسینٹی میں ان کا گھر ہے وہاں پر کونسلیٹ آفیسز ہیں مختلف ممالک کے، ریڈ زون ہے، ہائی سیکورٹی زون ہے، مگر تم ابھی تک ان کے قاتلوں کو گرفتار نہیں کر سکے. یہ علی رضا عابدی بھائی. یہ آپ نے دیکھا، مگر ان بغیرتوں کو یہ ایجنسیاں جتنی پھرتیاں دکھا رہی ہیں، چھاپے گرفتاریاں، کہیں پر آپ نے ایک گزشتہ آپ نے یہ سنا کہ انہوں نے فلانی جگہ چھاپا مارا، فلانی جگہ علی رضا عابدی بھائی کی شہادت میں ملوث. انہوں نے موٹر سائیکل کا نمبر تک نہیں ریلیز کیا ابھی تک، انہوں نے کوئی خاکہ ریلیز نہیں کیا ہے، انہوں نے جائے وقوع پہ جا کے انٹرویوز بھی نہیں لیے. ان کی ساری پھرتیاں جو ہیں بے گناہوں کے خلاف ہیں، ان کی ساری پھرتیاں جو ہیں الطاف حسین بھائی کے فالوورز کے خلاف ہیں، ان کی ساری پھرتیاں مظلوم پشتونوں اور بلوچوں کے خلاف ہیں. ان کو جب یہ انٹرنیشنل جیٹ بلیک دہشت گرد، جس کے لیے تم نے نیشنل ایکشن پلان بنایا، جو ٹوپی تم نے پوری قوم کو پہنانے کی کوشش کی کہ جیٹ بلیک دہشت گرد، وہ جیٹ بلیک دہشت گردوں کو تم پرفضا مقامات پر لے جا کے ان کے ساتھ پکنکیں کرتے ہو، ان کو کھانے کھلاتے ہو، چرغے کھلاتے ہو، ان کو سلام کرتے ہو، ان کو سلوٹ کرتے ہو، ان کے ہاتھ پیر ماتھے چومتے ہو، اور پھر تم کہتے ہو کہ دنیا میں عجیب و غریب نظر سے دیکھ رہی. دنیا تمہیں دیکھے گی عجیب و غریب نظر سے، کیونکہ تم ایک ٹیررسٹ اسٹیٹ ہو، اور عنقریب پوری دنیا تمہیں ٹیررسٹ اسٹیٹ کے طور پہ، جس کو کہتے ہیں نا کہ اسٹیمپ لگائے گی، وہ اسٹیمپ لگنے جا رہی ہے. معاشی طور پہ تو تم تباہ و برباد ہوئی، مگر ایز اے ٹیررسٹ اسٹیٹ جب تم ڈکلیئر ہوگے تو پھر وہ تم اپنا تماشا دیکھنا جو تم نے لگا. تم کس طرح لوگوں کو بیوقوف بنا سکتے ہو، دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونک سکتے ہو؟ نہیں جھونک سکتے. تم جب ان جیٹ بلیک دہشت گردوں کے ساتھ گھومو گے، پھرو گے، عیاشیاں کرو گے ان کے ساتھ، ان کو عیاشیاں کرواؤ گے، اور جب علم دوست، تعلیم دوست کسی فلاسفر کو، مفکر کو تم گرفتار کرو گے تو دنیا تم سے سوال کرے گی. اور ہم الطاف بھائی کے تمام فالوورز تمہارا مکروہ چہرہ پوری دنیا کو دکھائیں گے. تم کسی خوش فہمی میں نہیں رہنا. مومن خان مومن بھائی وہ انتہائی علیل ہیں. ہی از اے کینسر پیشنٹ. ان کی زندگی کو شدید خطرات لاحق ہیں بغیر علاج کے، اور خدا نہ خواستہ ان کو کچھ ہوا تو پوری ریاست پاکستان، اس کے ادارے اور اس کی تمام شخصیات، چاہے وہ چیف آف آرمی اسٹاف ہو، چاہے آئی ایس آئی کا سربراہ ہو، چاہے وفاق کا سربراہ ہو، چاہے صوبے کا سربراہ ہو، یا کسی عدالت کا سربراہ ہو، ہم براہ راست تم سب کو ملوث کریں گے. اللہ رب العزت ان کو اپنی حفاظت میں رکھے، مگر تمہارا جو عمل ہے یہ ہمارے لیے ناقابل برداشت ہے. ہم اس کو برداشت نہیں کر سکتے. مومن خان مومن بھائی کے ساتھ، ان کے صاحبزادے اور دیگر بے گناہوں کو
جو تم نے گرفتار کیا ہے غیر آئینی اور غیر قانونی طور پہ بلا جواز گرفتار کر کے جو تم نے لاپتہ کیا ہے، ان کو فی الفور بازیاب کرایا جائے اور ان کو باعزت ان کے گھروں پہ روانہ کیا جائے، اور اپنی غلطی کو تم تسلیم کرو، اپنی گناہ پہ ندامت کا اظہار کرو۔ ہم اس ویڈیو بریفنگ کے توسط سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ قائد تحریک الطاف حسین بھائی کی تصویر اور تحریر اور تقریر پر جو غیر آئینی اور غیر قانونی پابندی ہے اس کو فی الفور ہٹایا جائے۔ 90 کو جو سیل کیا ہے غیر آئینی اور غیر قانونی طور پہ اس کو فی الفور ختم کیا جائے۔ MKM کی سیاسی اور فلاحی سرگرمیاں جو ہیں، جو تم نے اس پہ جو غیر آئینی اور غیر قانونی پابندی لگائی ہے اس کو فی الفور ختم کیا جائے۔ MKM کے کارکنان کے ماورائے عدالت قتل میں جو لوگ ملوث ہیں ان سب کو قرار واقعی سزا دی جائے۔ جو ہمارے لاپتہ ساتھی ہیں ان کو فی الفور بازیاب کرایا جائے، اور جو ہمارے اسیر ساتھی ہیں جو بے گناہ ان کو فی الفور رہا کیا جائے۔ اور جو تم نے ریسنٹ یہ جو غائب کیے ہیں پختون تحفظ موومنٹ کے دھرنے میں احتجاج میں شرکت کے بعد ان کو فی الفور رہا کیا جائے۔ اس طرح کی بدماشی تمہاری نہیں چلے گی، اور تمہاری یہ بدماشی زیادہ عرصے تک نہیں چل سکتی۔ قائد تحریک الطاف حسین بھائی کے چاہنے والوں، وفا پرستوں، یہ جو ظلم کر رہی ہے ریاست اور ریاست پاکستان، یہ جو 2 فروری کو قائد تحریک ہفتے کے روز الطاف بھائی جو اہم انقلابی اور تاریخی خطاب کرنے جا رہے ہیں، یہ بوکلاٹ کا شکار، یہ پاگل ہو گئے ہیں، یہ پاگل ہو گئے ہیں۔ تم سچ کو اور سچ کی آواز کو نہیں دبا سکتے، یہ اللہ کا بنایا ہوا نظام قدرت ہے اور قانون ہے، تم نہیں کر سکتے یہ۔ تم دنیا کی تمام طاقتیں لگا لو تب بھی تم یہ نہیں کر سکتے، اور تم تو دنیا میں ویسے ہی ذلیل اور رسوا ہو رہے ہو، تم تو بالکل نہیں کر سکتے یہ۔ الطاف بھائی کے چاہنے والوں، وفا پرستوں، یہ تمام مظالم یہ جو ڈھا رہے ہیں یہ زیادہ عرصے نہیں ہیں، انشاءاللہ بہت جلد ان ظالموں کا اور ظلم کا خاتمہ ہوگا انشاءاللہ، اور انشاءاللہ بہت جلد الطاف بھائی کی فتح ہوگی، ان کے نظریے کی فتح ہوگی، وفا پرستوں کی فتح ہوگی۔ الطاف کا مقدر، الطاف کا نصیب، نصر من اللہ و فتح قریب۔ قائد تحریک الطاف حسین بھائی کے چاہنے والوں، ڈٹے رہنا ہے اور جمے رہنا ہے، ثابت قدم رہنا ہے، وفا پرست رہنا ہے، کہ اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں۔ یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں۔ جی الطاف حسین بھائی، جی مہاجر، سدا جیے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں۔ اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں۔ یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں۔ یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں۔ یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں۔ اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں۔
ایک جا متحد کر دیا، جس نے بکھری ہوئی قوم کو ایک جا متحد کر دیا، زندگی جن کی دشوار تھی ان کو جینے کا ڈھنگ دے دیا، قافلے حق کے رکتے نہیں، چلتے رہنا میرے ہم نشین، قافلے حق کے رکتے نہیں، چلتے رہنا میرے ہم نشین، قافلے حق کے رکتے نہیں، چلتے رہنا میرے ہم نشین، اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں۔ زمینی جو ہے فاصلے جلد ہی اب سمٹ جائیں گے، یہ زمینی جو ہے فاصلے جلد ہی اب سمٹ جائیں گے، قائد الطاف خوشیاں لیے شان سے جب وطن آئیں گے، جگمگائے گی ہر ایک زمین، ایک دن ہوگی فتح مبین، جگمگائے گی ہر ایک زمین، ایک دن ہوگی فتح مبین، جگمگائے گی ہر ایک زمین، ایک دن ہوگی فتح مبین، اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں۔ نہ پائے گا باطل کہیں، متحد ہے مکانوں مکین، چھپ نہ پائے گا باطل کہیں، متحد ہے مکانوں مکین، فکر الطاف جانا فرید اور خدا پر ہے اپنا یقین، قوم کی جرأتوں کا امین، ہر نوا جس کی جان آفرین، قوم کی جرأتوں کا امین، ہر نوا جس کی جان آفرین، قوم کی جرأتوں کا امین، ہر نوا جس کی جان آفرین، اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں۔ یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں، یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں، اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں۔